بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم اللہ تعالیٰ کی رحمت کرم فضل اور شکر کے ساتھ آج کی ویڈیو کا کرتے ہیں جی آغاز فرینڈز آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ بھئی اگر آپ بھی بوسٹر ڈوز لگوانا چاہتے ہیں آپ نے سعودی عرب کا یا پھر کسی دوسری کنٹری کا ٹریول کرنا ہے تو آپ کو جو فیس پے کرنی ہے اس کا چلان فارم کون سا لینا ہے کیونکہ اس سے پہلے بھی میں نے دو ویڈیوز بنا چکا ہوں کہ بھئی آپ نے کس طرح سے چلان فارم ڈاؤن لوڈ کرنا ہے اور اس کے علاوہ آپ نے اس کو کس طرح سے فل کرنا ہے اور اس کے علاوہ کل بھی مجھے بہت زیادہ یہ میسیجز آ رہے تھے کہ بھئی یہ والا چلان فارم نہیں ہے تو بھئی آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ یہی سیکھیں گے کہ بھئی آپ نے کون سا چلان فارم لینا ہے اپنی فیس بینک میں ادا کرنے کے لیے اور اس کے علاوہ آپ کو کتنے چلان فارم چاہیے ہوں گے تیسرے نمبر پر آپ کو اس جگہ پر کون سا اکاؤنٹ نمبر ایڈ کرنا ہے یہ تین چیزیں آج کی اس ویڈیو میں ہم نے سیکھنی ہے اس سے پہلے اگر آپ میرے یوٹیوب چینل پر نئے ہیں تو یہیں پہ ہی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا اور اس کے علاوہ ویڈیو اچھی لگے تو بھئی ویڈیو کو بھی لائک کر دیجئے گا تو بھئی سب سے پہلے میں آپ کو یہ بات کلیئر کر دوں اگر آپ نے بوسٹر ڈوز لگوانی ہے اور اس کے لیے آپ کو جو فیس ادا کرنی ہے چلان فارم چاہیے ہوگا تو بھئی یہاں پر آپ کو سکرین پر ایک چلان فارم شو ہو رہا ہے کہ بھئی آپ نے یہی والا چلان فارم ڈاؤن لوڈ کرنا ہے کیونکہ کل بہت زیادہ یہ میسیجز آئے ہیں کہ بھئی یہ والا چلان فارم نہیں ہے تو بھئی اگر آپ نے نہیں ادا کرنی ہے یہی والا چلان فارم ہے کیونکہ کل میں نے جو بوسٹر ڈوز ہے وہ لگوائی ہے تو بھئی اس جو وہاں پر میں نے فیس بینک میں ادا کی تھی تو یہی والی چلان فارم سے میں نے جو فیس ہے وہ وہاں پر ادا کی تھی دوسرے نمبر پر آپ نے اس فارم کو کہاں سے لینا ہے تو بھئی میں نے یہاں پہ آپ کو کلیئر بولا تھا کہ بھئی آپ نے اپنے موبائل سے خود ہی ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے آپ کو نہ بینک جانے کی ضرورت پڑے گی نہ ہی کسی کمپیوٹر والے کے پاس جانے کی ضرورت پڑے گی آپ نے کیا کرنا ہے اپنے موبائل فون پر اس کو ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے ڈاؤن لوڈ کرنے کا طریقہ کیا ہے یہ میں اس ٹاپک پر میں نے آلریڈی ویڈیو کریٹ کی ہے اسی ویڈیو کا لنک ڈسکرپشن باکس میں مل جائے گا تو آپ اس ویڈیو کو دیکھ کر یہ چلان فارم ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں تیسرے نمبر پر آپ کو یہ چلان فارم کتنے چاہیے ہیں تو بھئی آپ کو چار چلان فارم چاہیے ہوں گے ایک چلان فارم پر یعنی کہ ایک پیج پر دو چلان فارم ہوتے ہیں آپ کو سکرین پر شو ہو رہا ہے یہ ایک مکمل پیج ہے ایک پیج پر دو ہوتے ہیں تو آپ نے پھر کیا کرنا ہے دو پیجز لینے ہیں اس طرح کے آپ نے کیا کرنا ہے اگر آپ ایک نقلوا لیں گے تو آپ نے ایک کی کوپی کروا لینی ہے تو کل ملا کے چار ہو جائیں گے تو آپ نے کیا کرنا ہے بینک والے کے پاس جانا ہے فل کر کے تو وہ دو خود رکھ لے گا دو آپ کو مل جائیں گے تو آپ نے پھر کیا کرنا ہے چار چلان فارم لینی ہے یہ میں آپ کو سکرین پر ایک شو کر رہا ہوں تو آپ نے اس طرح کے چار تین چلان فارم اور لینے ہیں کل ملا کے چار ہو جائیں گے پھر اس کے بعد اگر آپ نے اپنا جو چلان فارم ہے وہ بھی فل کر لیا ہے اپنا نیم پاسپورٹ نمبر اس کے علاوہ شناختی کارڈ نمبر کس وجہ سے آپ نے بوسٹر ڈوز لگوانی ہے کس ملک کے لیے لگوانی ہے فیس کتنی ہے یہاں پر آپ کو میں نے کل بولا تھا کہ بھئی آپ نے جس بینک میں جانا ہے وہاں سے جا کے اکاؤنٹ نمبر لے لینا ہے تو الحمدللہ مجھے یہ کنفرم ہو چکے ہے کہ آپ نے یہاں پر کون سا اکاؤنٹ نمبر ایڈ کرنا ہے آپ کو یہاں پر شو بھی ہو رہا ہے کہ آپ نے یہاں پر کون سا اکاؤنٹ نمبر شو لکھنا ہے C02721 یہ آپ نے اکاؤنٹ نمبر یہاں پر لکھنا ہے یہاں پر آپ کو لکھا ہوا مل بھی رہا ہے پھر اس کے بعد بہت سارے میرے بھائی یہ کہتے ہیں کہ بھئی ہم بینک میں جاتے ہیں وہاں پر ہمیں کوئی بھی چلان فارم نہیں ملتا ہے تو بھئی آپ نے بینک میں نہیں جانا ہے گھر میں ہی ڈاؤن لوڈ کریں اس کے بعد اس کا پرنٹ نکلوا لیں دو آپ نے کیا کرنا ہے اس طرح کے فارم نکلوا لینے ہیں یعنی کہ ایک پیج پر دو ہوں گے تو آپ نے کیا کرنا ہے اس طرح کے ایک اور پرنٹ نکلوا لینا ہے یعنی کہ کل ملا کے دو ہو جائیں گے دو پیپر ہو جائیں گے دو پیپروں پر چار چلان فارم ہوں گے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے ان چاروں کو فل کرنا ہے اور بینک میں لے جانا ہے تو آپ کی جو فیس ہے وہ پے ہو جائے گی تو بھئی آپ پھر کیا کر سکتے ہیں اس طرح سے یہ چلان فارم ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں